إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. تمام تعریفیں، بزرگی، بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس اللہ نے تمام انسانوں کو مٹی سے پیدا کیا، اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو محمد مجتبیٰ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. معزز حاضرین، اللہ رب العزت سورۃ آل عمران میں عمران کے اہل، ان کے خاندان والوں کی فضیلت بیان کرتے ہوئے یہ فرمایا، ان اللہ اصطفى آدم ونوح وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین ذریۃ بعضها من بعض واللہ سمیع علیم. بے شک اللہ تعالی نے چن لیا آدم کو اور نوح علیہ السلام کو اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو دونوں جہانوں کے لیے. تو معلوم ہوا اس میں آل عمران یعنی عمران کے خاندان کی فضیلت بھی اس آیت میں معلوم ہوئی. اسی کی روشنی میں میں آج حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر، کہ ان کی پیدائش کیسے ہوئی، اس کا ذکر انشاءاللہ آج کے اس جمعہ میں کروں گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں مریم علیہ السلام اور ان کی والدہ، عیسیٰ علیہ السلام حضرت مریم کے والد عمران اور ان کی اہلیہ، یہ دونوں اللہ کے نیک بندے تھے. اللہ تبارک و تعالی کئی دنوں تک عمران کو اولاد نہیں عطا کی تھی. ان کی اہلیہ بارہا اللہ سے دعا کی، پھر اللہ رب العزت نے انہیں اولاد عطا کی. تو ان کی خواہش تھی کہ لڑکا پیدا ہو، جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالی قرآن میں فرماتا ہے، اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لك ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. جب عمران کی بیوی نے کہا
انی نذرت لک ما فی بطنی، بے شک میں نے، نذر مانی ہے تیرے لیے جو کچھ میرے پیٹ میں ہے، محررا آزاد، فتقبل منی انک انت السمیع العلیم، بس تو مجھ سے قبول کر، تو بے شک سننے والا ہے جاننے والا ہے۔ تو یہاں پر عمران کی اہلیہ ام مریم نے یہ نذر مانی اللہ سے کہ اس حمل سے بچہ پیدا ہو، اگر وہ لڑکا اگر پیدا ہو تو وہ اللہ کے راہ میں آزاد کر دیں گی۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ بیت المقدس اس کی خدمت کے لیے اور وہاں پر عبادت کے لیے آزاد کر دوں گی۔ تو یہاں پر معلوم ہوئی ایک بات کہ ماں نظر مان سکتی ہے اپنے بچے کے سلسلے میں۔ اس کے بعد اللہ رب العزت بیٹے کے بجائے بیٹی عطا کی، انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم، فلما وضعتها قالت ربی انی وضعتها انثا، بس جب وضع عمل ہوا تو انہوں نے کہا کہ اے اللہ یہ تو بیٹی نکلی، میری تو خواہش تھی کہ بیٹا ہو تاکہ وہ دین کی خدمت کر سکے۔ قالت ربی انی وضعتها انثا واللہ اعلم بما وضعت، اللہ تعالی جانتا ہے کیا پیدا ہوا ہے، لڑکا ہوا ہے لڑکی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ واللہ اعلم بما وضعت وليس الذکر کالانثى وانی سمیتها مریم وانی اعیذها بک وذریتها من الشیطان الرجیم، بے شک میں نے اس کا نام، وانی سمیتها مریم، ان کی بیوی یعنی ام مریم نے کہا کہ میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے، وانی اعیذها بک وذریتها من الشیطان الرجیم، اور بے شک میں تو تیرے ذریعے پناہ مانگتی ہوں شیطان سے۔ یہاں پر دو باتیں ہیں، پہلی بات یہ ہے کہ بچے کی پیدائش کے وقت بھی بچے کا نام رکھ سکتے ہیں، کیونکہ پیدائش کے وقت ہی بچے کا نام رکھا گیا، اور آگے اللہ تبارک و تعالی آگے ذکر آئے گا کہ حضرت زکریہ علیہ السلام نے دعا مانگی تو اللہ تعالی نے انہیں یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام عطا کیا اور نام رکھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ تو معلوم ہوا کہ پیدائش کے وقت بھی بچے کا نام رکھ سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ ساتویں دن رکھیں، یہ سنت ہے، مگر جائز تو ہے کہ پیدائش کے دن ہی بچے کا نام رکھ سکتے ہیں۔ وانی سمیتها مریم وانی اعیذها، اور دوسری بات یہ ہے کہ بخاری و مسلم اس آیت کی شرح کرتے ہیں، اس میں حدیث یہ آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر بچہ پیدا ہونے کے بعد شیطان انہیں مس کرتا ہے، جس کی وجہ سے بچہ چلاتا ہے، تو لہذا اللہ رب العزت نے مریم علیہ السلام کو اور عیسیٰ علیہ السلام کو شیطان کے مس سے محفوظ رکھا۔ تو لہذا یہی وہ دعا ہے، وَإِنِّي أُعِيذُهَا، کہ اے اللہ میں پناہ مانگتی ہوں شیطان کے مس سے۔ تو رب العزت نے یہاں پر حضرت مریم علیہ السلام کو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دونوں کو شیطان کے مس سے محفوظ رکھا۔ اس کے بعد مریم کی پیدائش ہو جاتی ہے، پھر ان کی والدہ پیدائش ہونے کے بعد مریم کی کفالت کا معاملہ آتا ہے کہ مریم کو پالنے کے سلسلے میں، کفالت قبول کرنے کے سلسلے میں کئی لوگ آگے بڑھتے ہیں، خاندان والے احباب، تو اس سمے قرآن اندازی کی جاتی ہے۔ قرآن اندازی کرنے کے بعد حضرت زکریہ علیہ السلام کا نام آتا ہے، بارہا کئی مرتبہ قرآن اندازی کرنے کے بعد حضرت زکریہ علیہ السلام کا نام آیا۔ حضرت زکریہ علیہ السلام مریم علیہ السلام کو رشتے میں خالو لگتے ہیں، تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ذکر کیا، وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا، کہ حضرت زکریہ علیہ السلام نے ان کی، مریم علیہ السلام کی کفالت کی۔ کفالت کرنے کے بعد حضرت مریم علیہ السلام جب 8 سال کی ہو جاتی ہیں، تو ایسے وقت حضرت زکریہ علیہ السلام جب بھی مریم علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ بے موسم پھل رکھے ہوئے ہیں، یعنی ایسے پھل جو کلائمیٹ سے ہٹ کر کے ہیں، ان کلائمیٹ میں، ان موسم میں وہ پھل پیدا ہی نہیں ہوتا، تو ایسے پھل مریم علیہ السلام کے پاس رکھے ہوئے ہیں
كلما دخل عليها زكريا المحراب ووجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. زكريا علیہ السلام جب محراب میں داخل ہوتے ہیں, ایک اور بات یہاں پر مفسرین ذکر یہ کرتے ہیں کہ جب بھی زکریا علیہ السلام کا ذکر آتا ہے تو اللہ تعالی محراب کا ذکر کرتا ہے, محراب ان کی عبادت گاہ, اس محراب کا ذکر کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی. جب جہاں بھی زکریا علیہ السلام کا ذکر آیا تو معلوم ہوا کہ زکریا علیہ السلام اللہ کے عبادت گزار بندے تھے, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عبادت خانے کا, عبادت گاہ کا اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے جب بھی زکریا علیہ السلام کا ذکر آتا ہے. تو لہٰذا ہمیں بھی چاہیے, ہم بھی اپنے اندر ایسی صفت پیدا کریں, ایسا عمل پیدا کریں کہ جس سے نام معروف ہو دنیا میں, نہ صحیح آخرت میں معروف ہو کہ مسجد کے مصلی ہیں, مسجد کے مصلی ہیں. جس طرح سے اللہ تعالیٰ زکریا علیہ السلام کا ذکر محراب کے ساتھ کرتا ہے, تو لہٰذا ایسا ہمارے اندر عمل آئے کہ جب بھی ہمارا ذکر ہو تو مسجد سے متصل ہو یا قرآن کی تلاوت سے متصل ہو, کسی بھی ناحیے سے ہمارا نام جوڑا جائے. اس کے بعد حضرت زکریا علیہ السلام وجد عندها رزقا, جب بھی آتے ہیں بے موسم پھل پاتے ہیں وہاں پر. قال انی لک انا لکی ھذا, تو حضرت مریم علیہ السلام مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتے ہیں کہ یہ پھل کہاں سے ہیں. قالت ھو من عند اللہ, مریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتی ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ تعالیٰ جسے جیسے چاہے رزق بے حساب بغیر حساب و کتاب کے اللہ تعالیٰ رزق عطا کرتا ہے. جب زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بے موسم پھل مل رہے ہیں تو زکریا علیہ الصلوۃ والسلام ان کے دل میں خیال آیا کہ میں عمر کے لحاظ سے, جسم کے لحاظ سے اولاد کو پیدا کرنے کے سلسلے میں بے موسم ہو گیا ہوں. حضرت زکریا علیہ السلام بوڑھے ہو گئے تھے, بوڑھے ہو گئے تھے, ان کے ذریعے اولاد ہونا یہ ایک عقل سے باہر والی چیز تھی. تو بہرحال اس کے باوجود زکریا علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی, ہنالک دعا زکریا ربہ, ہنالک دعا زکریا ربہ. اب یہاں پر زکریا علیہ السلام نے دعا مانگی اپنے رب سے, ہنالک دعا زکریا ربہ قال ربی ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء, اے اللہ مجھے ہبا کر دے, ایک پاک اولاد ہبا کر دے مجھے. دیکھیں ایک اور بات یہاں پر یہ معلوم ہوتی کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعا مانگی اللہ تعالیٰ سے, جب بھی دعا مانگی نیک اولاد کی دعا مانگی, ربی ہب لی من الصالحین دوسری جگہوں پر, اور یہاں پر ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء. اور دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ ایک کی ایک دوسرے کی نعمت کو دیکھ کر کے, دوسروں کی نعمت کو دیکھ کر کے اللہ تعالیٰ سے اس نعمت کو طلب کیا جائے, دوسروں کی نعمت کو دیکھ کر کے اللہ سے اس نعمت کو, اس نعمت کی خواہش کی جائے, اللہ تعالیٰ سے اس نعمت کا, اس نعمت کو مانگا جائے. یہ رشک کہتے ہیں, یہ رشک کہتے ہیں کہ ایسی چیز مانگنا اللہ سے کہ دوسروں کو اللہ تعالیٰ جو نعمت دی عطا کیا ہے اس نعمت کے زوال کے بغیر اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے اور اس نعمت کی خواہش کی جائے. تو زکریا علیہ السلام بے اولاد تھے اور بے موسم بھی ہو گئے تھے اولاد کے اعتبار سے, لہٰذا انہوں نے اللہ سے دعا مانگی, حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ بے موسم پھل عطا کر رہا ہے, تو لہٰذا اے اللہ مجھے, میں بھی بے موسم ہو گیا ہوں جسمانی اعتبار سے, مجھے بھی جو ہے اولاد عطا کر دے, جس کا ذکر اللہ تعالیٰ سورہ مریم میں خود کیا ہے, اذ نادا ربہ نداء خفیا, کہ جب انہوں نے تنہائی میں اللہ تعالیٰ سے, اللہ تعالیٰ کو پکارا کہ اللہ مجھے ایک ایسا وارث عطا کر جو میرے بعد تیرے دین کی خدمت کر سکے, تو اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو پیدا کیا. تو یہاں پر حضرت مریم علیہ السلام کی پیدائش ہوتی ہے اور 8 سال کو انہیں جو ہے باقاعدہ طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنت سے انہیں میوے ملتے ہیں, پھل ملتے ہیں, انہیں غذا ملتی ہے. مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ ہے, حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے ہی ایک سورت نازل کر دی, سورت مریم. تقریباً ایک رکوع مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَذْكُرُ فِي الْكِتَابِ مریم, اگر قرآن میں تلاش کیا جائے تو تقریباً 9 جگہوں پر حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کیا ہے. وَذْكُرُ فِي الْكِتَابِ مریم اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیہ, بڑی عبادت گزار بندی تھی,
بڑی عبادت گزار بندی تھی. اللہ تعالیٰ ان کی فضیلت بیان کرتے ہوئے اس آیت میں ان کی فضیلت معلوم ہوتی ہے, وَأُمُّهُ صِدِّيقَةً, کہ موسیٰ علیہ, عیسیٰ علیہ السلام کی ماں مریم صدیقہ ہیں. صدیق کس کو کہتے ہیں؟ صادق ایک ہے سچ بولنے والا, صدیق کہتے ہیں زیادہ سچ بولنے والی, بہت سچ بولنے والی. وَأُمُّهُ صِدِّيقَةً, اور دوسری جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ ذکر کرتے ہیں, اِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ اِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دو عورتیں, تاریخ میں دو عورتیں, حضرت آسیہ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام, ان دو عورتوں کو چن لیا اللہ تبارک و تعالیٰ. یہ اللہ تعالیٰ کی برگزیدہ اور نیک بندیاں ہیں, اور حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو پورے عالم کے لیے, پوری دنیا والوں کے لیے ایک نمونہ بنا دیا کہ کس طریقے سے صابرہ تھی, پاک دامن تھی, صبر کرنے والی تھی, عابدہ تھی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت مریم علیہ السلام, کو قیامت تک کے لیے ایک مثال قائم کر دی, مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی. اس کے بعد حضرت مریم علیہ السلام اللہ کی عبادت کی خاطر مشرق کی طرف چلے جاتی ہیں. اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا, یعنی حجاب کر لی, اپنا ایک عبادت خانہ بنا لی آپ, اور اللہ کی, اللہ کو یاد کرتے ہوئے, اللہ کا ذکر کرتے ہوئے, اللہ کی عبادت کرتے ہوئے وہ ایک مقام کو بنا لیا. فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. تو ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے کو بھیجا, فرشتے کو بھیجا فوری طور پر. جیسے ہی فرشتے کو بھیجا اللہ تعالیٰ نے مریم کو انسان کی شکل میں, تو قالت انی اعوذ بالرحمن ان کنت تقیہ, تو مریم علیہ السلام فوری طور پر دیکھ کر کہتی ہیں کہ میں اللہ کے ذریعے پناہ مانتی ہوں کہ اگر تم واقعی متقی آدمی ہو. قالت انی اعوذ بالرحمن ان کنت تقیہ قال انما انا رسول ربک, کہ ایک اجنبیت, تنہائی ہے, ایسے مقام پر کوئی اور آدمی نہیں ہے. فوری طور پر ایک فرشتے کے نزول پر حضرت مریم ڈر جاتی ہیں کہ کون آدمی ہے, میں ایک عورت ہوں, پاک دامن عورت ہوں. تو یہاں پر ذکر ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام پاک دامن عورت تھی. قال انما انا رسول ربک, فرشتے نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا رسول ہوں, تیرے رب کی طرف سے بھیجا گیا رسول ہوں. انما انا رسول ربک لأهب لك غلاما زکیا, میں کس لیے آیا ہوں؟ تیرے لیے ایک اولاد, ایک ولد, ایک لڑکا تجھے ہوگا رب کی طرف سے, اس کی خوشخبری سنانے کے لیے, اس کی بشارت دینے کے لیے میں آیا ہوں. تو فوری طور پر حضرت مریم علیہ السلام گھبرا جاتی ہیں کہ نہ ہی مجھے کسی مرد نے چھوا ہے آج تک, کسی مرد نے مجھے نہ ہی آج تک چھوا ہے, لہذا یہ بچہ کیسے ممکن ہے, یہ بچہ میں حمل سے ہو جاؤں, یہ کیسے ممکن ہے؟ تو یہاں پر معلوم ہوئی ایک بات کہ رب العالمین نے جو انسانوں کو پیدا کیا ہے وہ چار طریقوں سے پیدا کیا ہے. پہلا طریقہ بغیر ماں اور باپ کے, مرد و عورت کے بغیر, جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. دوسرا طریقہ بغیر ماں کے, جیسا کہ حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا. تیسرا طریقہ بغیر باپ کے, جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا. اور چوتھا, جیسے عام انسانوں کو پیدا کیا ہے مرد اور عورت کے ذریعے سے. یہ چار طریقے رب العالمین کے ہیں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پیدا کرنا, اولاد دینا یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے, یہ اس میں انسان کا کمال نہیں ہے, بس اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ذریعہ بناتا ہے مرد اور عورت کا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جیسے چاہے ویسے پیدا کرنے پر قادر ہے. اس کے بعد حضرت مریم علیہ السلام حمل سے ہو جاتی ہیں. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا, ابھی جیسے ہی حمل سے ہوتی ہیں تو فوری طور پر دور دوڑ پڑتی ہیں, دور چلے جاتی ہیں, ڈر جاتی ہیں. یا لیتنی مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا, اب کیا جواب دیں گی قوم کو, کیا جواب دیں گی قوم کو کہ ایسے وقت نہ ہی کسی مرد نے چھوا ہے, نہ ہی نکاح ہوا ہے, ایسے موقع پر حمل سے ہو گئی ہوں. تو اللہ تعالیٰ سے مانگتی ہیں یا لیتنی مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا, اے کاش میں اس سے پہلے ہی مر جاتی, یہ حمل ٹکنے سے پہلے ہی میں مر جاتی, میری عزت ہے, عزت کا معاملہ ہے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان فطری طور پر عزت چاہتا ہے, انسان عزت چاہتا ہے. تو بہرحال اس کے بعد
فاجاءها المخاض الى جذع النخلة. حضرت مریم علیہ السلام کی زچکی نے انہیں ایک کھجور کے درخت کے پاس لے آئی. بڑی تکلیف ہو گئی, حمل کا وقت تھا. اب یہاں پر مفسرین کئی باتیں لکھتے ہیں. کچھ لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ حضرت مریم علیہ السلام کو فوری طور پر حمل سے کیا اور پیچھے ہی جو ہے وضع حمل ہو گیا. کچھ مفسرین لکھتے ہیں کہ نہیں, 9 مہینے تھا. بہرحال معاملہ جو بھی ہو, اللہ تعالیٰ قادر ہے, جیسا بھی ہے پیدا کرنے پر اس پر قادر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ, جیسے بھی پیدا کیا ہو. بس یہ ہے کہ بغیر باپ کے حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں بھی عیسیٰ کے ذکر کے ساتھ ساتھ عیسیٰ بن مریم کہا, عیسیٰ بن مریم, عیسیٰ مریم کے بیٹے. تو بہرحال جب کھجور کے پاس آئی, کھجور کے درخت کے پاس آئی, ایسے وضع حمل کا وقت ہے, ایسے وقت عورت زچکی کے وقت عورت چاہتی ہے کہ پانی میسر ہو, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں ذکر کیا ہے کہ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نیچے پانی کی نہر جاری کر دیا, پانی کی نہر جاری کر دیا ان کو پینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ. پھر حتیٰ کہ حتیٰ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ درخت کو پکڑ کے ہلائیں تاکہ اس سے رطباً جنیا, تازے کھجور اس درخت سے گر جائیں. تو یہاں پر دیکھیے دو پتے کی بات ہے. ایک بات یہ ہے کہ زچکی کے وقت عورت کو رطب کھجور کھانا چاہیے, مفسرین لکھتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے یہاں پر کہ انسان کو بھروسہ کتنا بھی ہو اسباب کو اپنانا چاہیے. یہ زندہ دلیل ہے کہ ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہتا تو مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈائریکٹ کھجور کھلاتا, مگر اللہ نے حکم دیا کہ کھجور کے درخت کو ہلاؤ, کوشش کرو پہلے پھر دیکھو بھروسہ, پہلے کوشش کرو پھر بھروسہ. المتوکل علی اللہ, المتوکل علی اللہ القا حبتا فی الارض ثم یتوکل علی اللہ. اللہ پر بھروسہ کرنے والا اصل کون ہوتا ہے؟ سب سے پہلے بیج بوتا ہے زمین میں, زمین میں بیج بوتا ہے, پھر اللہ پر اس فصل کے سلسلے میں بھروسہ کرتا ہے. ایسا نہیں کہ سبب کو اپنائے بغیر, اس میں غلو ہوتا ہے, سبب کو اپنائے بغیر لوگ جو ہے اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں, یا پھر کچھ لوگ اللہ پر بھروسہ کیے بغیر اسباب کو ہی خدا منا لیتے ہیں, تو اس میں افراد و تفرید کا لوگ جو ہے غلط راستے پر ہیں. تو لہٰذا اسباب کو اپناتے ہوئے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا چاہیے. تو یہاں پر حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ نے درخت کو ہلانے کا حکم دیا, پھر اللہ تعالیٰ نے کھجور نصیب فرمایا. اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پرورش ہوتی ہے. اب حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوتا ہے کہ جاؤ اب اپنی قوم کے پاس, جاؤ اپنی قوم کے پاس, اور تم یہ نظر مانو. حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جاتا ہے کہ اب تم ایسے موقع پر کسی انسان سے بات نہیں کرو گی, کوئی بھی اگر تم سے بات کرے تو جواب نہیں دو گی, آپ بچے کی طرف اشارہ کرے گی, بچہ جواب دے گا. تو بہرحال مریم علیہ الصلوۃ والسلام اس بچے کو لے کر جاتی ہیں, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر جاتی ہیں. جب قوم والوں کے پاس گئے تو لوگ جو ہے طرح طرح کے باتیں کرتے ہیں کہ اے مریم تیرا باپ اور تیرے رشتے دار یہ سب تو پاک دامن تھے, تو لہٰذا یہ بچہ کہاں سے آیا, تیری شادی بھی نہیں ہوئی, یہ بچہ کہاں سے آیا. تو یہاں پر ایک اور بات مفسرین لکھتے ہیں کہ گھر کی لڑکی پر خاندان کے اثر ہوتے ہیں. اگر گھر والے پاک دامن, باپ پاک دامن, ماں پاک دامن, تو اگر ایسا ہو تو بچی پر بھی اس کے اثرات ہوتے ہیں, وہ بچی بھی پاک دامن ہوتی ہے. لہذا اسی لیے قوم والوں نے کہا کہ تیرے باپ تیری ماں تو پاک دامن تھے, لہذا یہ بچہ کہاں سے آیا. تو حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب نہیں دیا, فاشارت الیہ, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا. یہاں پر دیکھیے اللہ رب العزت, کہ اللہ رب العزت اس شخص کو, اس جو بات کرنے کی طاقت رکھتے ہیں, صاحب متکلم ہے, بات کرنے کی طاقت رکھتے ہیں, اس کو اللہ تعالیٰ خاموش کروایا, اور جس شخص سے بات کرنے کی امید نہیں ہوتی اس سے اللہ رب العزت نے بات کروایا. یہ اللہ رب العزت کا کرشمہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت بات کیا. فاشارت الی قال انی عبد اللہ اعطانی الکتاب وجعلنی نبیا, تو چھوٹے بچے نے بات کیا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں,
میں اللہ کا بندہ ہوں. یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوتی ہے. یہ طریقہ کار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ہے. تو بہرحال عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے ان کی مکمل تین فرقے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی پیدائش پر عقیدہ رکھتے ہوئے. نمبر پہلا طریقہ یہ یہودیوں کا عقیدہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے یہ ہے کہ یہ ولد الزانی ہے, نعوذ باللہ, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ولد الزانی یعنی زانیہ کے لڑکے ہیں, جو حضرت مریم علیہ السلام کے منگیتر یوسف نجار سے نکاح سے پہلے یعنی منگنی ہوئی تھی پھر زنا کر لیا تھا, نعوذ باللہ. یہ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ یہ ولد الزانی ہیں. نمبر دو, عیسائیوں کا عقیدہ خود عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے ہے کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں, ابن اللہ, نعوذ باللہ. تیسرا عقیدہ رکھنے والے مسلمان, جو کہ قرآن کا عقیدہ ہے, کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے صرف مریم علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا, اور عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئے تقریباً 33 سال آپ رہے, 33 years حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں رہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ 4 فرشتوں کو بھیج کر کے ان کو اٹھا لیا. قال الحواریون, جس کا ذکر ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے ہی جو ہے بشارت دے دیا تھا کہ ہم آپ کو اٹھانے والے ہیں, یہ لوگ آپ کو دشمن قتل کرنے والے ہیں, مارنے والے ہیں. تو لہذا عیسیٰ علیہ السلام نے حواریوں سے, جو عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے, تقریباً 17 لوگوں کا ذکر آتا ہے, ان سے کہا کہ کون ہے جو میری جگہ پر آ جائے اللہ تعالیٰ انہیں میری شباہت دے دے گا. ولیکن شبہ لہم, اللہ تعالیٰ قرآن میں ذکر کرتا ہے. تو لہذا ایک نوجوان آگے بڑھا تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی شباہت اس نوجوان کو دے دیا, پھر اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر اٹھا لیا. یہودی کہتے ہیں انا قتلنا المسیح عیسیٰ بن مریم, کہ عیسیٰ بن مریم کو ہم نے قتل کیا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے قتل نہیں کیا, ولیکن شبہ لہم, وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہم. عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا گیا, نہیں سولی پر چڑھایا گیا عیسیٰ علیہ السلام کو, بلکہ ہم نے دوسرے آدمی کو وہاں پر رکھ دیا. بر رفعہ اللہ الیہ, اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا. یہودی کہتے ہیں کہ ہم نے قتل کیا. اس وقت یہودی دشمن تھے عیسیٰ علیہ السلام کے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا. اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو دوبارہ بھیجے گا, جیسا کہ احادیث وغیرہ میں ہے کہ 40 سال کی عمر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آنے کے بعد پائیں گے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کی حیثیت سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بحیثیت امتی عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے. فجر کا وقت ہوگا, مومنوں کی ایک جماعت نماز پڑھتی ہوئی ہوگی. ایسے وقت اللہ تبارک تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجے گا. 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر کے عیسیٰ علیہ السلام نیچے نازل ہوئیں گے. اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے, جنگ کریں گے مقام لد پر. پھر اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام خنزیر کو ختم کریں گے, صلیب کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام توڑیں گے. 40 سال تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں رہیں گے. تو یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر ہے جو میں نے آج کے خطبہ جمعہ میں کیا ہے. بہرحال کئی لوگ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے سلسلے میں غلو کرتے ہیں, افراط و تفرید کرتے ہیں. لہذا عیسیٰ علیہ السلام نے خود اپنی پیدائش کے وقت سب سے پہلا جملہ جو کہا, انی عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, اور اللہ کا رسول ہوں. تو لہذا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں قرآن و حدیث کی صحیح فہم عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہمیں حق کہنے والا بنائے, حق کو سننے والا بنائے, حق پر عمل کرنے والا بنائے, اور اس حق کو دوسروں تک پہنچانے والا بنائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں غیر مسلموں کی مشابہت سے بچائے. اللہ تبارک و تعالی ان کی غیر مسلموں کے سلسلے میں محبت کرنے سے, ان کے عیدوں کے سلسلے میں محبت کرنے سے اللہ تبارک و تعالی ہم کو محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایک سچا پکا امتی بنائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.